جو اپنے عہد کی تلخ و شیریں حقیقتوں کو نہایت دلکش طریقے سے غزل کے دھاگوں میں پھروئے، اس شاعر کو حلقہ ادب میں جناب دیویندر کمار صاحب کہتے ہیں۔ میں ان چار مصروں کی روشنی میں ان کو آواز دے رہا ہوں۔ جناب جمیل مظہر کے یہ چار مصرے کے غریبی میں دل خوددار خودداری نہیں چلتی، غریبی میں دل خوددار خودداری نہیں چلتی، جہاں پانی نہیں ہوتا وہاں کشتی نہیں چلتی، امیر شہر سے کہہ دو فقیروں کو نہیں چھیڑے، فقیروں پر امیری کیا شہنشاہی نہیں چلتی۔ آپ زوردار تالیوں سے استقبال کیجئے جناب دیویندر کمار صاحب کا۔ ڈھونڈتے ہیں رام کو کہ رام کا نواس کہاں، کس دھام جاؤں جہاں رام مل جائیں گے، یوگی راج کرشن کو تلاشتے ہیں آج ہم کہ پتھر کی مورت میں شام مل جائیں گے، کنتو رام شام مل پائے نہیں، گرو نے کہا یہ ابھی رام مل جائیں گے۔ ارے پوج کے تو دیکھو ماتا اور پتا چرنوں کو، انہیں چرنوں میں چاروں دھام مل جائیں گے، انہیں چرنوں میں چاروں دھام مل جائیں گے۔ اور صاحب چار پنچر نویدت کرتا ہوں جی، تھا کیجیے۔ میں اتر پردیش کے مہوا جنپت کے ایک چھوٹا سا گاؤں چمرہ، اور چمرہ کی دھرتی اس دیش کو کیا سندیش دیتی ہے کہ بنا سوارتھ کے اس جگ میں اپکار نہیں کرتا کوئی، بنا سوارتھ کے اس جگ میں اپکار نہیں کرتا کوئی، بنا لالسا کے جگ میں ستکار نہیں کرتا کوئی۔ ارے پیار چاہنے والوں سے میرا بس اتنا کہنا ہے کہ ماں سے بڑھ کر اس دنیا میں پیار نہیں کرتا کوئی، ماں سے بڑھ کر اس دنیا میں پیار نہیں کرتا کوئی۔ صاحب ہم اتر پردیش بیسک شکشا وبھاگ میں ادھیاپک ہیں، آج دیش میں ادھیاپکوں کو بنا کیا دیا ہے، ہم جب آشرموں میں رہتے تھے گروکلوں میں رہتے تھے ہم کیا کرتے تھے، آج ہماری استھتی کیا ہوئی۔ پنکیا نویدت کرتا ہوں کہ جس کا ادھیاپن رہا کاریہ اس کو سوداگر بنا دیا، جس کا ادھیاپن رہا کاریہ اس کو سوداگر بنا دیا، لہرانے والے جان سندھو کو تم نے گاگر بنا دیا۔ اور استھتی کیا ہوئی، ہم کیا تھے کہ ہم وشوامتر بنے تب ہم نے دنیا کو شری رام دیے، ہم وشوامتر بنے تب ہم نے دنیا کو شری رام دیے، ہم ساندیپنی بن کر آئے تو ہم نے ہی گھن شام دیے، ہم بنے ارستو گرکل میں، ہم بنے ارستو گرکل میں تو ہم نے دیا سکندر ہے، ہم رتی اگست بن کر آئے تو ہم سے ڈرا سمندر ہے، ہم رسی اگست بن کر آئے تو ہم سے ڈرا سمندر ہے۔ اور صاحب انتم چار پنکتیاں پڑھتا ہوں کہ ہم ہیں دیشی، دیش کی ہم بات کرنے آئے ہیں، لوگ ہم سے پرشن پوچھے، لوگ ہم سے پرشن پوچھا کرتے تمہارا دھرم کیا ہے، تب ہم نے کہا کہ جو روٹھے ہیں ان کو بھی منانا جانتا ہوں میں، جو روٹھے ہیں ان کو بھی منانا جانتا ہوں میں، ہردے کی واٹکاؤں کو سجانا جانتا ہوں میں، بھلے ہی لوگ میری بھاوناؤں کو نہیں سمجھے، میں کبھی ہوں اپنا دھرم نبھانا جانتا ہوں میں کبھی ہوں اپنا دھرم نبھانا جانتا ہوں میں۔ بھارت ماتا کی، واہ جے۔